बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। मैं हूं आपकी मौल्लिमा मिस अक्सा जाहिद अकबर और हम पढ़ रहे हैं उर्दू जमात सोम। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें हमने अपने पहले सबक हमद का आगाज़ कर रखा है। आज हम इसका छठा हिस्सा पढ़ेंगे, पहले सबक का छठा हिस्सा, और जिसमें आज आप सीखने जा रहे हैं तवज्जो से सुनकर अपने रद्द अमल, ख़यालात का इजहार दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और मुनासिब लबो लहजे में कर सकें। इंशाअल्लाह आज के सबक की तकमील के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आपको जो हिदायत दी जाए आप उन्हें तवज्जो से सुने, उसके बाद अपने रद्द अमल या ख़यालात का इजहार कर सकें। और अगर आपने उसको बोल के किसी रद्द अमल या ख़यालात का इजहार करना है तो वो आपके अल्फाज का चुनाव और लबो लहजा ऐसा हो, इतना दुरुस्त हो, इतना मुनासिब हो कि बात अच्छे अंदाज में दूसरे तक पहुंच सके। प्यारे बच्चों, हमेशा की तरह अपने आज के सबक के बाकायदा आगाज से पहले कल पढ़े जाने वाले सबक की थोड़ी सी दोहराई करेंगे। आप में से किसको ये याद है कि हमने कल एक सरगर्मी की थी? मैंने आपको वर्कशीट में एक ऐसी सरगर्मी दी थी जिसको आपने घर में जाके करना था। जी, सरगर्मी ये थी कि आपने घर जाके अपने मोहल्ले में किसी बच्चे की, मुस्तहिक बच्चे की, मोहताज की, किसी ज़रूरतमंद की मदद करनी थी। अब आपने क्या करना है कि इस वक्त आपकी जो मौल्लिमा है वो आपकी इसमें रहनुमाई करेंगी। मुझे भी आपकी मौल्लिमा की इस वक्त मदद की ज़रूरत है। मौल्लिमा इकराम, आप ऐसा करें कि 5 ग्रोहों में बच्चों को तकसीम करें। हर बच्चा कल की सरगर्मी के बारे में बताए कि उसने मोहल्ले में किसकी मदद किस अंदाज में की। आप सबको पता है। अब आपने इस सरगर्मी को, जिस बच्चे ने, चूंकि आप पहले ग्रोहों में तकसीम हो जाएंगे, कल आपने ग्रोही सरगर्मियों के बारे में पढ़ा था। मैंने आपको ये सिखाया था कि ग्रोह में आपको अगर कोई जिम्मेदारी दी जाए तो आपने उसको किस तरह से पूरा करना होता है। तो उसी से मिलता जुलती हम आज उस पर दोहराई भी करेंगे जो कल आपने काम किया। आपको घर के लिए जो काम तफवीज़ किया गया था वो भी पता चल जाएगा कि आपने किस अंदाज में किया। तो मौलमा इकराम, अभी आप इस वीडियो को रोकिए और इस हिदायत के मुताबिक बच्चों को ग्रोहों में तकसीम करें और हर बच्चा अपने ग्रोह में बताए कि उसने कल जो दी गई थी उसको सरगर्मी मदद करने की, उसको किस तरह से और किस अंदाज में सर अंजाम दिया। जी, तो आप में से सबने बता दिया होगा कि किस बच्चे ने उस सरगर्मी को किस तरह से किया। ये बहुत अच्छी बात है कि आपको इस चीज़ का इदराक है, आपने इस चीज़ को समझा कि आप किसी की मदद किस किस अंदाज में कर सकते हैं। आज हमने जो काम करना है वो है आपकी किताब का अमली मंसूबा। आपको पता है आपकी किताब के हर सबक के इख्तिताम पर एक अमली मंसूबा दिया गया जो सबक से मुताल्लिक भी है और आपके किसी न किसी मजमून के साथ दूसरी तरह से भी जुड़ा हुआ है। आपके इस सबक का जो अमली मंसूबे, चूँकि हम हमद पढ़ रहे थे, तो उसमें आपने अपने एक हफ्ते के लिए उस पर लिखना है। ठीक है, आपने इसी तरह से एक चार्ट बनाना है। मैंने आपको एक दिन का बना के दिखाया है ताकि आपको इसकी समझ आ जाए कि आपने इस अमली मंसूबे को किस तरह से करना है। उसमें यह है कि आपने हर दिन में अल्लाह ताला की जो बनाई हुई अशिया देखनी है, ठीक है, उनकी एक फहरिस्त मुरतब करनी है। उसके बाद वो नेमतें अल्लाह ताला की जो आप इस्तेमाल करेंगे उस मखसूस दिन में, उनको लिखना है, उन नेमतों का इस्तेमाल लिखना है, और उसके बाद आपने हर नेमत के इस्तेमाल के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना है। आपकी सहूलत और आसानी के लिए मैंने एक दिन का, यानी पीर के लिए, आपको एक खाका बना के, आप इसको कह सकते हैं, वो मैं आपको दिखा रही हूँ। आपने इसी तरह से एक चार्ट पेपर लेना है या आप इसको कंप्यूटर शीट पे भी कर सकते हैं। आपने इसी तरह से उसके मुख्तलिफ हिस्से बनाने, कॉलम्स बनाए, एक में दिन लिखें, फिर अल्लाह ताला की बनाई हुई अशिया जो आपने स्कूल से घर आते हुए, घर से स्कूल जाते हुए, या आप उसके अलावा कहीं गए हैं तो आपने रास्ते में जिन चीज़ों को देखा उनके नाम लिखने हैं। फिर वो नेमतें जो आपने उस एक दिन में, वैसे तो हम बेशुमार नेमतें इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आपने ऐसी ख़ास नेमतें सोचनी है कि जिनके बगैर बिल्कुल आपका गुजारा नहीं है, जो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी और अहम लग रही है, जिनका आपने बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया, और उन नेमतों का इस्तेमाल लिखना है। और सबसे आखिर में हर नेमत का और हर नेमत के इस्तेमाल के बाद आपने अल्हम्दुलिल्लाह करना है। मैंने आपके लिए जो ये एक खाका बनाया, ये है पीर का, ठीक है, पीर के दिन का है। इसमें आप फर्ज कर लें कि जैसे मैंने अपने घर से ऑफिस आते हुए दरख्त देखे, पौधे देखे, फूल देखे, इंसान देखे और जानवर देखे। ठीक है, ये वो अल्लाह की बनाई हुई चीज़ें हैं, वो मखलूक़ात हैं, वो चीज़ें जो मैंने अपने रास्ते में देखी सुबह आते हुए। ठीक है,
جو نعمتیں میں نے پیر کے دن استعمال کی، زبان ایک بہت بڑی نعمت ہے ہمارے بولنے کے لیے. ہم اس سے بولتے ہیں، اپنی بات، اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں، اپنی خوشی اور غمی کے تاثرات کو ان الفاظ میں بیان کرتے ہیں جو ہم دوسروں کو بتانا چاہ رہے ہوتے ہیں. اور زبان ذائقہ محسوس کرنے کے لیے، آپ دیکھیں، آپ کچھ بھی کھا لیں، ٹھنڈا کھائیں، گرم کھائیں، میٹھا کھائیں، کھٹا، نمکین، کڑوا، اللہ تعالیٰ نے زبان کو ہمیں یہ حس دی ہوئی ہے کہ ہم اس ذائقے کو محسوس کریں، اس کے مطابق پھر ہمارا ذہن جو ہے وہ فیصلہ کرتا ہے. تو نعمت ہے زبان، ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور اس سے ہم ذائقہ محسوس کرتے ہیں، اور منہ کے اندر ہے، دانتوں کے درمیان میں، تو ہم بولنے کے لیے ہمارے استعمال ہوتی ہے. ہوا ہماری ایک ایسی، آپ سوچیں کہ ایک ایسی نعمت ہے کہ اگر ہوا نہ ہو تو کیا آپ کا میرا سانس لینا، زندہ رہنا ممکن ہے؟ بالکل نہیں. ہوا سانس لینے کے لیے، میں نے ہوا ایک نعمت ہے اور اس کا استعمال کیا کہ میں نے اس میں سانس لیا. اللہ تعالیٰ نے مجھے اس نعمت سے نوازا ہے جو ہر جاندار کے لیے ضروری ہے، آپ کے لیے ضروری ہے، ہمارے لیے، میرے لیے ضروری ہے، جانوروں کے لیے ضروری ہے، پودوں کے لیے ضروری ہے. پھر ہاتھ، اللہ تعالیٰ کی ایک اور نعمت، ہاتھ. ابھی دیکھیں، میں ہاتھوں سے کام کر رہی ہوں، آپ سب اپنے ہاتھوں سے لکھ رہے ہیں، ہم چیزیں اٹھاتے ہیں، رکھتے ہیں، چیزوں کو پکڑتے ہیں. گرم اور ٹھنڈا ہاتھ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس نوالے کو منہ تک لے کے جائیں، یہ گرم ہے، یا نہ لے کے جائیں کہ یہ ٹھنڈا ہے. تو میں نے ہاتھ کا کیا استعمال کیا؟ لکھنے کے علاوہ سب سے اہم کام، کھانا کھایا. یہ نعمت تھی ہاتھ، اور اس کا استعمال تھا کھانا کھایا. پھر آنکھیں آپ دیکھیں، میں نے آپ کو ابتدا میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ کی اس قدر نعمتیں ہیں کہ ہم ان کا شمار کر ہی نہیں سکتے. لیکن چونکہ ہم نے ادراک کرنا ہے، ہم نے سوچنا ہے، ہم نے غور کرنا ہے کہ اتنی نعمتوں میں سے ہم کون سی نعمت کا چناؤ کریں کہ جس پہ ہم الحمدللہ کہہ سکیں. تو آنکھیں کتنی بڑی نعمت ہے. آپ ایک لمحے کے لیے اس بات کو محسوس کریں، سوچیں، آپ آنکھیں بند کر کے صرف محسوس کریں کہ اگر ہمارے پاس یہ نعمت نہ ہو تو کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، تاریکی ہے، اندھیرا ہے، ہر چیز ختم ہے. تو میرے پاس، میں نے جس نعمت کو لکھا وہ ہے آنکھیں، اور اس سے کیا دیکھا؟ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی خوبصورت چیزیں دیکھی، اور ہر چیز دیکھنے کے بعد میں نے الحمدللہ کہا کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ، آپ نے مجھے آنکھوں سے نوازا، مجھے مکمل بینائی عطا فرمائی کہ جس سے میں آپ کی بنائی ہوئی ہر چیز جو میرے ارد گرد ہے اس کو دیکھوں، سبحان اللہ کہوں، الحمدللہ کہوں. اس کے بعد ہے پیر. اللہ کی ایک اور نعمت کیا ہے؟ پیر. آپ سوچیں کہ آپ اسکول آتے ہیں پیروں سے چل کے، واپس جاتے ہیں، پھر آپ نے مدرسے جانا ہو، مسجد جانا ہو، ہم پیروں سے چلتے ہیں، سفر کرتے ہیں، آگے سے آگے بڑھتے ہیں. تو سفر کرنے کے لیے اور چلنے کے لیے میں نے اس نعمت کا استعمال کیا. ٹھیک ہے، اور اس نعمت کے استعمال کے بعد بھی میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور الحمدللہ کہا. ٹھیک ہے، یہ وہ تمام چیزیں آپ نے اسی طرح سے ایک ایک دن کا ایک چارٹ، ایک جدول بنانا ہے جس میں لکھنا ہے کہ آپ نے کہیں اسکول کے علاوہ، اگر آپ گھر سے اسکول، اسکول سے گھر، اس کے علاوہ کہیں جاتے ہیں تو آپ نے اس راستے میں کیا دیکھا، اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی کون سی چیزیں دیکھیں، وہ کون سی نعمتیں ہیں جو آپ نے استعمال کی. بے شمار نعمتیں، ٹھیک ہے، جن کا آپ استعمال کرتے ہیں. آپ نے ان نعمتوں کا استعمال کیا، اور ہر نعمت کے استعمال کے بعد آپ نے الحمدللہ لکھنا ہے. اور پیارے بچوں، یہ بات صرف لکھنے کی حد تک نہیں رہنی چاہیے، ہمیں اپنی زندگی میں اس کی اتنی زیادہ مشق کرنی چاہیے، اس کو اتنا شامل کر لینا چاہیے. ویسے تو آپ کو پتہ ہے، ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں تو بھی اس کا حق ادا نہیں ہو سکتا، لیکن ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جس حد تک ہو سکے، جتنا ممکن ہو سکے، ہم الحمدللہ کہتے رہیں، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے رہیں، اس کا شکر ادا کرتے رہیں کہ اس نے ہمیں اس قدر بھرپور زندگی دی، اس قدر نعمتوں سے مالا مال زندگی دی، تو ہمیں ہر حال میں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. تو آپ کا عملی منصوبہ، جو اس سبق کا آج آخری حصہ تھا، اس کو آپ نے کرنا ہے. لیکن چونکہ آپ کی کتاب میں جو عملی منصوبہ ہے اس میں ہدایات ہیں کہ آپ نے اس کو ایک ہفتے میں مکمل کرنا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آج جیسے پیر کے دن سے ہم اس کو شروع کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ نے جمعے کو شروع کیا ہو، جمعرات کو کر رہے ہیں، تو آپ نے اس دن سے اگلے ہفتے تک ایک ایک دن کا روزانہ کا معمول بنا کے اس عملی منصوبے کو مکمل کرنا. ایسا نہیں کرنا کہ جو ہفتہ گزر چکا اس میں سے آپ نے چیزیں سوچی اور اس کو لکھ لیا. نہیں، جیسے میں نے اس کو ایک دن کے لیے، آج پیر کے دن کے لیے بنایا، تو آپ نے اسی طرح پھر اس کے بعد اتوار، اگر آپ کو وہ چھٹی ہے، آپ نہیں جاتے، تو اس دن جہاں آپ جائیں گے، اتوار کو آپ نے جس جگہ جانا ہے، ہو سکتا ہے آپ پارک میں کھیلنے کے لیے جائیں، کسی رشتہ دار سے ملنے کے لیے جائیں، تو وہاں جو چیزیں آپ نے دیکھی، آپ نے اس دن
شام کو اپنے اس دن کا عملی منصوبہ مکمل کرنا ہے، پھر اگلے دن کا، اس طرح آپ نے ایک ہفتے کا عملی منصوبہ مکمل کرنا ہے۔ طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا، باقی آپ نے اس کو خود کرنا ہے۔ تو اساتذہ کرام، آپ اس میں بچوں کی رہنمائی مزید کر سکتے ہیں، مزید ان کو اگر نہ چیز کچھ سمجھ آ رہی ہو تو آپ ان کو سمجھائیں کہ وہ اس میں کس طرح سے اس عملی منصوبے کو مکمل کریں گے، اور اس کی تکمیل کے بعد آپ اس کو چیک بھی کریں۔ اب پیارے بچوں، یہ تو تھا آپ کے پورے ہفتے کا کام۔ جو آج کا ہے گھر کا کام، جو آپ نے آج جا کے کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ حمد ہماری مکمل ہوگی۔ آپ نماز پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے کیا دعائیں مانگتے ہیں؟ ویسے تو ہم بے شمار دعائیں مانگتے ہیں، ہمیں ذرا سی بھی کوئی چیز چاہیے ہو، ہمیں کوئی تکلیف ہو، کوئی پریشانی ہو، کچھ چاہیے ہو، تو ہم سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں۔ آپ نے صرف بیٹھنا ہے جب نماز پڑھنے کے بعد، تو سوچنا ہے جو دعائیں مانگتے ہیں ان میں سے کوئی سی 5 دعائیں اپنی اردو کی کاپی پر خوبصورت انداز میں، خوشخط انداز میں تحریر کرنی ہے، لکھنی ہے۔ یہ ہوا آپ کا گھر کا کام۔ ایک تھا آپ کے پاس آج عملی منصوبہ۔ انشاءاللہ کل ہم اپنا اگلا سبق شروع کریں گے۔ جی ہمارا آج سبق ہو گیا مکمل، ٹھیک ہے، شکریہ۔